Assalamu alaikum everyone. Welcome back to my channel Islamic Reminder. I hope you all are good. आज हम इस वीडियो में देखेंगे इस्लाम में औरतों के हुकूक व औरतों का मकाम. So let's get start. शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें. और अगर आप हमारे वीडियो रोज़ाना देखना और सुनना चाहते हो तो बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें. तो चलो शुरू करते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. इस्लाम से पहले औरतों के हालात. इस्लाम से पहले औरत की कोई अहमियत नहीं थी. लड़कियों को ज़िंदा दफना दिया जाता था. मर्दों की नज़र में औरत अपनी नफसानी ख्वाहिशात को पूरा करने के खिलौना थी. औरत दिन रात मर्दों की खिदमत किया करती और मजदूरी करके भी कोई पैसा कमाती तो मर्दों को देना पड़ता. मर्दों को औरतों की कदर नहीं थी. औरतों पर तरह तरह के जुल्म सितम किए जाते. जिस तरह औलाद अपने बाप की मिल्कियत के वारिस हो जाते हैं, उसी तरह लोग अपने बाप के मरने के बाद उनकी बीवियों के मालिक बन जाते, उन्हें अपनी कनीज़ बना कर रखते और औरत को उसके माँ बाप, भाई बहन, शौहर के मिरास से कोई हक नहीं दिया जाता था. औरतें किसी चीज़ की मालिक नहीं हुआ करती थी. जिसका शौहर मर जाता उसे घर से बाहर निकालने न दिया जाता. उनकी ज़िंदगी घर में किसी कैद खानों से कम न थी. बीवियों की उस दौर में कोई इज्जत ना थी. ना उन्हें ये हक था कि वो अपने हिसाब से ज़िंदगी बसर करे. दुनिया के हर मुल्क में औरतों पर जुल्म सितम की कमी नहीं थी. जिन्हें ये बातें खोखली लगती वो तारीख उठा कर देख ले. हमारे मुल्क हिंदुस्तान में भी औरत का क्या मकाम था. किस कदर औरत को ज़िल्लत और जुल्म से भारी ज़िंदगी बसर करना पड़ती थी. आज भी घर मजहब में लड़कियों को पैदा होने से पहले ही मार दिया जाता है. आज तक वो इस काम को रोक नहीं पाए और हमारी ख़वातीन को इंसाफ दिलाने की बात हो रही है. इस्लाम के बाद औरत. जब इस दुनिया का जुल्म सितम औरतों पर जारी था तो अल्लाह ताला ने अपने हबीब रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा. इस्लाम ने औरत को वो इज़्ज़त दी, वो हुकूक दिए जिसको वो हकदार थी. उन पर हो रहे जुल्म सितम को मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान ने रोक दिया. इस्लाम ने औरत के वो हुकूक मुकर्रर किए जिन्हें इस्लाम से पहले किसी मज़हब ने ना दिया था. पर अफसोस दर अफसोस आज हमारे ही कुछ भाई बहनों की मॉडर्न सोच को फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई अहमियत नहीं रही है. इनका कहना है कि इन्हें इंसाफ चाहिए. एक बात खूब ज़हनशी फरमाल है कि कायनात में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा इंसाफ कोई नहीं कर सकता है. इस्लाम ने औरतों को कौन से हुकूक व दर्जात अता किए, मुलाहिज़ा फरमाएं. महर का हक़. निकाह होने पर औरत को महर का हक़ अता किया गया. शौहर पर वाजिब है कि वो महर अदा करे. अल्लाह ताला ने कुरान करीम में हुक्म फरमाया और औरतों को उनके महर खुशी से दो. तो जिन औरतों को निकाह में लाना चाहो उनके बंधे हुए महर उन्हें दो. हक़ महर खवा खजाना हो, इसमें से कुछ वापस ना लो. अपने पसंद से निकाह करना. हज़रत अबू हुरैरा व हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुंवारी का निकाह ना किया जाए जब तक कि उसकी रज़ामंदी ना हासिल कर ली जाए और उसका चुप रहना उसकी रज़ामंदी है. और ना निकाह किया जाए बेवा का जब तक उससे इजाज़त ना ली जाए. इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु अन्हु हदीस पाक में फ़रमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्मुल मोमिनीन सैयदा हज़रत आयशा सिद्दीक़ी रज़ियल्लाहु अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुंवारी लड़कियां तो इजाज़त देने में शर्माती हैं. तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसका खामोश हो जाना ही इजाज़त है. इस्लाम ने औरत को अपना मनपसंद शौहर चुनने का हक़ दिया. ये हक़ न सिर्फ कुंवारी लड़कियों को दिया बल्कि बेवा को भी यही हक़ दिया है कि वो अपने पसंद से निकाह करे. किसी भी मज़हब ने बेवाओं को ऐसा हक़ ना अता किया. तारीख़ गवाह है. दीगर मज़हबों में बेवा के साथ जुल्म सितम किए जाते हैं. आज भी उनको बुरी निगाह से देखा जाता है. उन्हें बदशगुनी समझा जाता है. इस्लाम ने औरत के लिए उसकी इज़्ज़त को बेवा होने के बाद भी बरकरार रखा. जो हमारी बहनें अपनी
کم علمی کے وجاہت سے یہ سوچتی ہیں کہ ان پر کسی طرح کی بندش اسلام میں ہے، تو انہیں علم دین حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ جنہیں شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم نہ ہو اور پھر بھی وہ اگر شریعت کی مخالفت کرے تو یہ بڑا گناہ ہے۔ اپنے آخرت کی فکر کرے۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھاؤ گی؟ اللہ تعالیٰ سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بیٹی کا مقام اسلام میں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جسے لڑکی ہو پھر وہ اسے زندہ دفن نہ کرے، نہ اس کو ذلیل سمجھے اور نہ لڑکے کو اس پر اہمیت دے، تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اپنی ایک بھی لڑکی یا بہن کی پرورش کی اور اسے شرعی ادب سکھایا، ان سے پیار و محبت سے پیش آیا اور ان کی شادی کر دی، تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور جنت میں داخل کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو لوگ اپنی بچیوں کو پیار و محبت سے پرورش کریں گے تو وہ بچیاں ان کے لیے جہنم سے آگ بن جائیں گی۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے 2 لڑکیوں کی پرورش کی یہاں تک کہ وہ بالغ ہو گئی تو میں اور وہ قیامت کے دن اس طرح قریب ہوں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں انگلیوں کو ملا کر بتایا۔ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اللہ کا کسی کو شریک ٹھہرانا۔ پھر اس کے بعد کا گناہ یہ ہے کہ اپنی اولاد کو کھانے پینے کا خوف سے قتل کیا جائے۔ کیا فضیلتیں آئی ہے حدیث پاک میں بیٹیوں کے تعلق سے، مگر افسوس آج کے زمانے میں لوگ لڑکی کی پیدائش پر غم زدہ ہو جاتے ہیں۔ آج جو لوگ ہمارے مذہب اسلام پر عورتوں کے حقوق کے لیے انگلی اٹھا رہے ہیں، انہیں پہلے تو اپنے گریبان میں جھانکنا ضروری ہے۔ جو لڑکیوں کو لڑکوں جیسا درجہ عزت اور حق نہیں دیتے، جو لوگ لڑکوں کو نسل کا چراغ جانتے ہیں، مگر مذہب اسلام میں بیٹیاں تو نہ صرف دنیا میں اپنے گھر والوں کی خدمت کرتی ہیں، والدان کے وصال کے بعد بھی ان کے جنت میں ثواب بنتی ہیں۔ جب وہ بیٹی ہوتی ہے، اپنے والد کے لیے جنت میں دروازے کھول دیتی ہیں۔ جب وہ بیوی بنتی ہے، شوہر کا آدھا دین مکمل کر دیتی ہے۔ جب وہ ماں بنتی ہے، جنت اس کے قدموں میں ہوتی ہے۔ اے نادان انسان، سن لے، بیٹی سب کے مقدر میں کہاں ہوتی ہے؟ گھر خدا کو جو پسند آئے وہاں ہوتی ہے۔ اسلام میں ماں کا مقام۔ ایک شخص نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے حسن اخلاق کا زیادہ حقدار کون ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہاری ماں۔ اس نے دوبارہ عرض کیا، اس کے بعد کون؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہاری ماں۔ تیسری مرتبہ اس نے عرض کیا، اس کے بعد کون؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرتبہ بھی یہی ارشاد فرمایا، تمہاری ماں۔ اس نے پھر سے عرض کیا، اس کے بعد کون؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرتبہ یہی ارشاد فرمایا، تیرا باپ۔ اور تیرے پروردگار نے حکم دے رکھا ہے کہ میرے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا اور اپنے ماں باپ سے اچھا سلوک کیا کرنا۔ اگر ان میں کا ایک یا دونوں تیری موجودگی میں بڑھاپا کو پہنچے تو ان کی خدمت کرتے ہوئے تم ان کو اف تک بھی نہ کہنا اور نہ ان کا جھڑکنا اور نہ ان کو تکلیف دینا، ورنہ ان کا ذرا سا بھی دل ٹوٹا تو تیری خیر نہیں۔ اور محبت سے ان کے آگے جھک جایا کرنا اور ان کے لیے دعا کرتے ہوئے کہا کرنا کہ اے میرے پروردگار، ان دونوں پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے بچپن میں پالا پوسا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رب کی رضا والدین کی رضا میں ہے اور اللہ کا غصہ والدین کے غصے میں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت ماں کے قدموں میں ہے۔ مذہب اسلام وہ افضل مذہب ہے جس میں اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کو وہ مقام عطا کیا کہ باپ سے 3 گنا زیادہ حسن اخلاق سے اپنی ماں سے پیش آؤ۔ اللہ تعالیٰ نے ماں کے قدموں میں جنت کو رکھ دیا۔ جسے جنت کو پانا ہے وہ اپنے ماں کی خدمت کرے، جنت حاصل کرے۔ اسلام کی تعلیمات یہ ہے کہ اولاد ساری زندگی بھی اپنے والدین کی خوب خدمت کرے، پھر بھی ان کا حق ادا نہیں کر سکتی۔ اللہ تعالیٰ کی رضا بھی والدین کی رضا میں ہے۔ اسلام نے جو مقام و مرتبہ ماں کو عطا کیا وہ دنیا کا کوئی مذہب نہیں دیا۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، انشاءاللہ we will meet soon with another video. Stay tuned with us.
تب تک اللہ تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔